की वीडियो में हम बात करेंगे साइबर क्राइम के हवाले से। आजकल चूँकि जैसे-जैसे टेक्नोलॉजी और एआई के अंदर इनोवेशन आई है, वैसे-वैसे साइबर क्राइम के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें और क्राइम जो है ऑनलाइन क्राइम वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आज की वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे ये जो साइबर क्राइम होता है एक्चुअली काम कैसे करता है, कौन-कौन लोग होते हैं जो इन एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, एक्चुअली इसके पीछे कौन लोग हैं जो ये एक्टिविटी करते हैं और ओवरऑल उनका पर्पस क्या होता है, जो ऑनलाइन क्राइम करते हैं। अब मेजर ऑनलाइन क्राइम की अगर मैं बात करूं तो जिसमें हैकिंग होता है, आपका डेटा थेफ्ट होता है, आपकी डेटा चुराते हैं ये क्रिमिनल, फिर आपकी आइडेंटिटी चुराने की कोशिश करते हैं, आपका जो पर्सनल डाटा है वो चुराते हैं, और सबसे बढ़कर ये जो बैंकिंग सेक्टर के अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, बिजनेस सेक्टर के अंदर भी बहुत ज़्यादा चीज़ देखने को मिलती है, और ऑनलाइन ई कॉमर्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा फ्रॉड देखने को मिलता है ये साइबर क्राइम की वजह से। अब ये साइबर क्राइम कैसे होता है, कौन-कौन लोग इसके पीछे होते हैं? सबसे पहले हमें ये जो साइबर है, ये जो टर्मिनोलॉजी है साइबर, ये टर्मिनोलॉजी कहाँ से निकल के आई? इसको पहले समझते हैं। अब इसको समझने के लिए हमें थोड़ा-सा पीछे जाना पड़ेगा। 1948 के अंदर सबसे पहले एक साइंटिस्ट है जिसका नाम था नॉर्बिट। उसने सबसे पहले एक टर्मिनोलॉजी यूज़ की साइबरनेटिक्स, यानी जिसका मीनिंग ये है कि वो टर्मिनोलॉजी जो कंप्यूटर के रिलेटेड थी या ऑनलाइन डिवाइसेस के रिलेटेड जो चीज़ें थी उनके रिलेटेड ये टर्मिनोलॉजी सबसे पहले यूज़ की गई साइंटिस्ट ने। अब उसके बाद जब ये टाइम गुजरा तो टाइम गुजरने के साथ बहुत सारे राइटर ने ये टर्मिनोलॉजी यूज़ की। उसके बाद इस साइबरनेटिक्स टर्मिनोलॉजी को शॉर्ट के अंदर यूज़ किया गया, यानी पहले साइबरनेटिक्स होता था, यानी ऐसी टर्मिनोलॉजी जो मशीन के रिलेटेड होती थी, मशीन के अंदर कम्युनिकेशन के रिलेटेड होती थी, उनको यूज किया गया। अब उसके बाद इसी पूरी टर्मिनोलॉजी को साइबरनेटिक्स को शॉर्ट फॉर्म के अंदर बाद जब टाइम गुजरता गया और टेक्नोलॉजी के अंदर इनोवेशन आया, फिर एआई आया, अब फिर ऐसा ऐसा राइटर्स ने और इंटेलेक्चुअल ने साइबरनेटिक्स की जगह साइबर का वर्ड यूज किया, यानी ऐसी चीज जो ऑनलाइन के रिलेटेड हो। तो यहाँ से हमें साइबर क्राइम का मीनिंग का पता चल गया कि ऐसी चीज जो ऑनलाइन डिवाइसेस के रिलेटेड हो, कंप्यूटर के रिलेटेड हो, मोबाइल के रिलेटेड हो, यानी ऐसा क्राइम जो ऑनलाइन होता है कंप्यूटर के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू। सो इससे हमें पता चल गया कि कैसे साइबर क्राइम एक्चुअली काम करता है, क्या उसकी डेफिनेशन क्या है। यानी ऑनलाइन जितने भी हमारे पास क्राइम होते हैं जिसमें फ्रॉड है, स्कैम है, आपने कोई ऑनलाइन शॉपिंग की तो आपको आपने कुछ कोई चीज़ और ऑर्डर की, आपके घर में कोई और चीज़ आ गई, तो ये सारी चीज़ें साइबर क्राइम के अंदर ही इन्वॉल्व होती हैं और ये साइबर क्राइम के अंदर ही सारी चीज़ें आती हैं। सो ऑन द अदर हैंड अगर मैं इंटरनेट की बात करूँ तो बेसिकली 3 लेयर्स होती हैं इंटरनेट की जो हम यूज़ करते हैं। एक होती है इंटरनल लेयर्स, वो लेयर्स जो अक्सर आप फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक, ये इंटरनल लेयर होती है इंटरनेट की। उसके बाद आता है डीप लेयर्स और फिर उसके बाद डार्क लेयर। ये 3 लेयर्स एग्जिस्ट करती हैं इंटरनेट के अंदर जो बेसिकली काम करती हैं अपने-अपने एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग, अपनी-अपनी अथॉरिटी के अकॉर्डिंग। अब बेसिकली ये तीनों के अंदर ही क्राइम हमें ये साइबर क्राइम देखने को मिलता है। अब यही चीज़ है कि इन क्राइम से, साइबर क्राइम से ही डिफरेंट टर्मिनोलॉजी निकल के, जिस तरह साइबर सिक्योरिटी है, साइबर स्पेस है और साइबर क्राइम जो आज का मेरा टॉपिक भी है। सो ये सारी चीज़ें निकल के आती हैं। अब साइबर क्राइम के अंदर आप कैसे मैनिपुलेट होते हैं, कैसे क्रिमिनल आपको टारगेट करता है। जब भी आप किसी इल्लीगल क्यूआर कोड के ऊपर, वो क्यूआर कोड जो ऑथेंटिक नहीं है उसके ऊपर उसको स्कैन करते हैं अपने अकाउंट से, तो आप डिजिटल क्राइम का शिकार हो जाते हैं। या फिर अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये जो डिजिटल क्रिमिनल्स होते हैं ये आप तक पहुँचते कैसे हैं? अब बेसिकली एक तो आप जब किसी अननोन क्यूआर कोड या वो क्यूआर कोड जो ऑथेंटिक नहीं है उसके साथ अपने अकाउंट को स्कैन करते हैं, तो मैक्सिमम चांसेस है कि जो क्रिमिनल है वो आप तक एक्सेस, आपके अकाउंट तक एक्सेस हासिल कर ले। फिर वो मालवेयर वायरसेस होती हैं जो आपके सिस्टम को तक पहुंचती हैं, जो लाइक जिस तरह से कोई क्रिमिनल इलीगल अननोन लिंक आपको भेजता है और आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं, तो देन वो आपके सिस्टम की पूरी एक्सेस क्रिमिनल के पास चली जाती है। तो कभी ये क्रिमिनल आपको जॉब के नाम पर आपके सिस्टम को एक्सेस तक पहुंचेंगे, कभी इंश्योरेंस के नाम पर, कभी इन्वेस्टमेंट के नाम पे। सो ये वो सारे फंडामेंटल हैं जिनके थ्रू एक कॉमन पर्सन डिजिटल क्राइम का शिकार होता है और बहुत ज़्यादा
اپنی پرسنالٹی، اپنے پیسے اور اپنے ٹائم کا ضیاع کر بیٹھتا ہے. سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ایک عام آدمی ان ساری چیزوں سے ان ساری چیزوں کا شکار ہوتا ہے. اور کبھی کبھار ایک پڑھا لکھا اور ایک جس گریجویٹ پرسن بھی ان ساری چیزوں کا شکار ہوتا ہے، کیونکہ آج کے دور میں جب اے آئی آیا اور اے آئی آنے کے بعد یہ چیزیں، اے آئی زیادہ ریئلسٹک کمپین چلاتا ہے. ایسے لگتا ہے جیسے کسی انسان نے یہ چیز بنائی اور بالکل کسی ریئل کمپنی یا انڈسٹری کی طرف سے یہ کمپین ہے. سو وہ ایزیلی وہ مینیپولیٹ کر سکتا ہے. اب اے آئی جب سے انڈسٹری کے اندر جیسے جیسے ایوالو کر رہا ہے، چیزیں بڑھ رہی ہیں، تو ویسے ویسے انڈسٹری کے اندر یہ سائبر کرائم بڑھتے ہی جا رہے ہیں. اب ان کے اندر اضافہ ہی ہر سال دیکھنے کو مل رہا ہے. اب ڈیجیٹل کرائم اور سائبر کرائم کو لے کر میں اب ڈیجیٹل اور سائبر کرائم بعض دفعہ ویڈیوز کے اندر بول رہا ہوں، تو جہاں پر ڈیجیٹل یا سائبر یہ ایک دوسرے کا الٹرنیٹو ورڈ ہے. یعنی سائبر کا مطلب ایسے کرائم جو آن لائن ہوتے ہیں، تو ڈیجیٹل کا بھی سیم ہے. تو اب آگے آنے والی ویڈیو میں سائبر یا ڈیجیٹل کا ورڈ یوز کروں گا، تو آپ نے سمجھ جانا ہے کہ یہ ڈیجیٹل یا سائبر ایک ہی چیز ہے، یعنی آن لائن کرائم. سو سب سے پہلے اگر میں بات کروں، یہ جو ڈیجیٹل یا سائبر کرائم ہوتے ہیں پاکستان کے اندر، اگر میں پاکستان ریجن کے اندر بات کروں، تو ہر کنٹری کے اندر اس کو روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ پریکاشنز کی جاتی ہیں، کچھ احتیاطی تدابیر کی جاتی ہیں. تو کون سی ایسی اتھارٹیز ہیں جو ان معاملات کو ڈیل کرتی ہیں، ان ایشو کو ڈیل کرتی ہیں؟ تو پاکستان سیکٹر میں، پاکستانی ریجن میں اگر میں بات کروں، تو ایف آئی اے کی اگر میں بات کروں، یعنی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کی، تو اس کے اندر بیسیکلی دو ونگز ہیں جو اس طرح کے معاملات کو دیکھتے ہیں، کرائمز کو دیکھتے ہیں. اب ایک ہمارے پاس بیسیکلی دو طرح کے کرائمز ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں آف لائن کرائم اور ایک ہوتے ہیں آن لائن کرائم. اب جو آف لائن کرائم ہوتا ہے وہ ایف آئی اے کرمنل ونگ، یعنی جو آف لائن کرائم ہوتے ہیں جس میں آپ کا امیگریشن کے معاملات ہو گئے، آپ کے انلیگل اسمگلنگ کہیں پر ہو رہی ہے بارڈر کے قریب، تو یہ ساری وہ چیزیں جو آف لائن ہوتی ہیں، یہ کرمنل ایف آئی اے کرمنل ونگ جو ہے یہ دیکھتا ہے. اب اگر آن لائن کرائم کی اگر میں بات کروں، جس طرح آپ کے فیک اکاؤنٹس بن جاتے ہیں، ای میلز، یا پھر آپ کا ای کامرس پر آپ سے اسکیم ہو جاتا ہے، تو آن لائن جتنے بھی اسکیم ہیں آپ کے ساتھ جو ہوتے ہیں، ان کے سارے معاملات جو ہیں وہ این سی سی آئی ہے، یعنی نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی دیکھتی ہے. اب یہ وہ ایجنسی ہے جس نے حال ہی میں ڈکی کا کیس دیکھا تھا، جس نے انلیگل گیمبلنگ ایپ کو پروموٹ کیا تھا، یہ وہی ایجنسی ہے. اب یہ ایجنسی ہمارے جتنے بھی آن لائن کیسز، ہمارے جتنے بھی آن لائن کرائمز ہوتے ہیں ان کو دیکھتی ہے. اب اگر آپ کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا ہے، تو آپ ان کے آفیشیل پورٹل پر جا کے اپنی کمپلینٹ کو رجسٹرڈ کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو فیوچر میں آنے والے ایسے معاملے سے بچا سکتے ہیں. پاکستان کی اگر میں بات کروں، تو پاکستان کے اندر سب سے زیادہ جو اسکیم کیا جاتا ہے وہ فشنگ اسکیم ہوتا ہے، یعنی جس میں آپ کی فیک ای میلز بنائی جاتی ہیں، ایس ایم ایس آپ کو فیک طریقے سے کیا جاتا ہے، یا فیک فون کالز آپ کو آتی ہیں. اب ان تینوں چیزوں کو ملا کے سوشل انجینئرنگ ہم اسے کہتے ہیں. اب ذرا یہ پروفٹ کی رپورٹ دیکھیے، پاکستان میں ہر سال جو یہ سائبر کرائم ہو رہا ہے، یہ اس کی شرح ہر سال بڑھتی جا رہی ہے، یعنی 35% سے ہر سال پاکستان کے اندر یہ کرائم بڑھتا ہی جا رہا ہے. اب 2025 کی اگر میں بات کروں، تو پاکستان کے اندر آلموسٹ 70,000 کمپلینٹ رجسٹرڈ ہوئی جو سائبر کرائم کے ریلیٹڈ تھی. اب اس میں سے 29,000 کمپلینٹ ایسی تھیں جو کراچی کے اندر رجسٹرڈ کی گئی، کراچی ریجن کے اندر رجسٹرڈ کی گئی. سو آپ اس کی شرح دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے سائبر کرائم بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور یہ فیوچر میں اس کی شرح اور بڑھے گی، اور یہ نمبر ہمیں فیوچر میں اور زیادہ دیکھنے کو ملیں گے. اب اس کی ایک ریزن تو میں نے آپ کو بتائی، جیسے اے آئی انڈسٹری کے اندر جیسے جیسے بڑھ رہا ہے، ہر انڈسٹری اے آئی کو نیسیسری بنا رہی ہے، تو ویسے ویسے ہر انڈسٹری کے اندر ڈیجیٹل کرائم بھی بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب اگر میں بات کروں دوسری طرف انٹرنیشنل ٹیلی کمیونیکیشن سائبر سیکیورٹی انڈیکس کی، تو اس کے اکارڈنگ پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ 79 پوزیشن آ رہی ہے، یعنی اوور آل 2021 کے اکارڈنگ پاکستان 79 نمبر پہ لائی کر رہا ہے. اب 2024 کے اندر پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ 46 نمبر پہ آ گئی. اب ان سارے ڈیجٹس کو دیکھنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان نے 2021 سے 2024 کے اندر سائبر کرائم کے اندر امپرومنٹ دیکھنے کو ملی، یعنی پہلے 79 نمبر پہ تھا، تو اب 2024 کے اندر لگ بھگ یہ 46 نمبر پہ آ رہا ہے. تو ان ڈیجٹس کو دیکھ کر تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان نے سائبر کرائم کے اندر امپرومنٹ کی ہے، وہاں کیس سالو کیے ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملی ہیں.
اب یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد اگر آپ پھر بھی آن لائن اسکیم یا سائبر کرائم کا شکار ہو جاتے ہیں تو آپ اپنی کمپلینٹ رجسٹرڈ کر سکتے ہیں FIA کرائم ونگ پورٹل پہ جا کے، یا پھر ان کی ہیلپ لائن نمبر یعنی 1991 پہ کال کر سکتے ہیں، جو آپ کو پراپر گائیڈ کر دیں گے۔ اب یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کے تھرو ہم سائبر کرائم کے اکارڈنگ اب یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کے تھرو ہم اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو اور اپنی پرسنل انفارمیشن کو بچا سکتے ہیں۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔